ربی مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. یا ربی مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. رخسوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جام ہوں, پی کر کروں میں پھر دعا یا رب مصطفیٰ. یا رب مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. یا رب مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. طواف خانہ کعبہ کا پھر شرف دے دے, طواف خانہ کعبہ کا پھر شرف. فرمایا